نعرہ حیدری دو مہینے کی محنت اس پروگرام کو کرنے میں ہوتی ہے اور یہ اطراف کے لوگ جو یہاں بیٹھے ہیں یہ اس محنت کا نتیجہ ہے جو کہ فجر کی نماز کے بعد بیٹھے ہوئے ہیں تو کوشش ہم لوگ کی ہوتی ہے ہر سال کہ یہ مجمع آخر تک بنا رہے ہمارے فاضل جریلوی صاحب کا ہم جہاں جہاں بھی قصبات میں گئے لوگ گواہ ہیں کہ میں نے ان کا نام لیا کہ بہت ہندوستان میں اس وقت بہت سنے جاتے ہیں آپ لوگ ضرور آئیے گا اور آپ لوگوں نے حق ادا کر دیا کہ آئے اور فجر کے بعد یہ محفل اس بات کی گواہ ہے ہندوستان میں زیادہ تر محفلیں فجر کے بعد ہوتی نہیں ہیں لیکن بارہ بنکی کی تاریخ میں 7:20 تک محفل چلی ہے تو آپ اطمینان ہیں لوگ آپ کو سنیں گے میں اس کا وعدہ کرتا ہوں میں ایک مطلع سے جو اکثر پڑھ دیتا ہوں آج پھر پڑھنا پڑتا ہے مجھے کہ عجب ادا سے وہ محفل کا اہتمام کرے عجب ادا سے وہ محفل کا اہتمام کرے جلا کے شمع اندھیروں کا قتل عام جلا کے شمع اندھیروں کا قتل عام کرے عجب ادا سے وہ محفل کا اہتمام کرے جلا کے شمع اندھیروں کا قتل عام کرے اندھیروں کا قتل عام کرے بہت ضروری ہے بڑھنا حیات میں لیکن بہت ضروری ہے بڑھنا حیات میں لیکن ضمیر بیچ کے ہرگز نہ کوئی کام کرے ضمیر بیچ کے ہرگز نہ کوئی کام کرے بہت ضروری ہے بڑھنا حیات میں لیکن ضمیر بیچ کے ہرگز نہ کوئی کام کرے ضمیر بیچ کے ہرگز نہ کوئی کام کرے لیکن آج کل پراپرٹی ڈیلنگ کا مسئلہ زیادہ ہے اس لیے صحیح کہہ رہے ہیں وہ کہ زمین بیچ کے ہرگز نہ کوئی زمین بیچ کے ہرگز نہ کوئی کام کرے اب یہاں سے ایک شعر یہ دیکھیں کہ یہ کہہ کے بیٹے نے ٹھکرا دیا حکومت کو یہ کہہ کے بیٹے نے ٹھکرا دیا حکومت کو تیرے غرور کو کب تک کوئی سلام کرے تیرے غرور کو کب تک کوئی سلام کرے یہ کہہ کے بیٹے نے ٹھکرا دیا حکومت کو تیرے غرور کو کب تک کوئی سلام کرے اور مختہ بطور خاص حاضر ہے دعائیں اس کی یقیناً قبول ہوں گی کشش وہ آدمی جو بزرگوں کا احترام کرے وہ آدمی جو بزرگوں کا احترام کرے وہ آدمی جو بزرگوں کا احترام کرے دعائیں اس کی یقیناً قبول ہوں گی کشش وہ آدمی جو بزرگوں کا احترام کرے بس جلدی سے 5 منٹ ملتے ہیں پڑھ دیتا ہوں میں ممدو کے حوالے سے ہمیشہ پڑھتا ہوں اور ایک مصرع حسن فتح پوری صاحب آئے تھے وہ مصرع 3 دن پہلے انہوں نے دیا تھا کہ پرچم عباس کا جس کو بھی سایہ مل گیا اس وقت وہ موجود نہیں ہیں دو قطعے سماعت فرمانے پہلے کہ ام البنی ہے ماں تو پدر بوتراب ہے ام البنی ہے ماں تو پدر بوتراب ہے عباس عظمتوں کے چمن کا گلاب عباس عظمتوں کے چمن کا گلاب ہے اور مشکیزہ آج بھی ہے علم سے بندھی ہوئی چوتھا مصرع دیکھیں کہ مشکیزہ آج بھی ہے علم سے بندھی ہوئی جیسے نبی کے ساتھ خدا کی کتاب ہے جیسے نبی کے ساتھ خدا کی کتاب ہے مشکیزہ آج بھی ہے علم سے بندھی ہوئی جیسے نبی کے ساتھ خدا کی کتاب ہے جیسے نبی کے ساتھ خدا کی کتاب ہے یہ بھی ایک مصرع ہوا تھا اس کے 4 مصرع سماعت والے مراد آباد کا کہ ہاتھوں میں جس کے ٹوٹا ہے نیزہ لب فرات زائد بھائی شعر سن لیجئے کہ ہاتھوں میں جس کے ٹوٹا ہے نیزہ لب فرات 9 لاکھ میں بھی ایک نہ ٹھہرا لب فرات 9 لاکھ میں بھی ایک نہ ٹھہرا لب فرات اور شانِ کٹا کے سوتا ہے اس شان سے جری شانِ کٹا کے سوتا ہے اس شان سے جری لکھا گیا وفا کا قصیدہ لب فرات لکھا گیا وفا کا قصیدہ لب فرات اب وہ مصرع جو حسن فتح پوری صاحب آپ کے سامنے پڑھ رہے تھے انہی کا یہ مصرع ہے کہ پرچم عباس کا جس کو بھی سایہ مل گیا مطلب سنے زاہد بھائی مطلب سنے ارشاد علی کہ مدحت مولا میں کیا دلچسپ تحفہ مل گیا
مدحت مولا میں کیا دلچسپ تحفہ مل گیا، مدحت مولا میں کیا دلچسپ تحفہ مل گیا، ارے فکر میں عباس کے ڈوبا قصیدہ مل گیا، فکر میں عباس کے ڈوبا قصیدہ مل گیا، فکر میں عباس کے ڈوبا قصیدہ مل گیا۔ جو دعا مانگی علی نے وہ بھی پوری ہو گئی، جو دعا مانگی علی نے وہ بھی پوری ہو گئی، رب سے جیسا مانگا تھا ویسا ہی بیٹا مل گیا، رب سے جیسا مانگا تھا ویسا ہی بیٹا مل گیا، رب سے جیسا مانگا تھا ویسا ہی بیٹا مل گیا۔ اور کیوں نہ ہو شبیر خوش اور زینب و کلثوم بھی، کیوں نہ ہو شبیر خوش اور زینب و کلثوم بھی، ان کی چادر کا محافظ اور سہارا مل گیا، ان کی چادر کا محافظ اور سہارا مل گیا۔ اب دو چار شعر یہاں سے آپ کے مزاج کے حساب سے شعر یہاں سے سنتے جائیں اور جلدی جلدی میں۔ کیوں نہ ہو شبیر خوش اور زینب و کلثوم بھی، ان کی چادر کا محافظ اور سہارا مل گیا۔ سنیے گا بزر بھائی، کہ کھینچ کر خط کو جری نے کہہ دیا دو ٹوکیے، کھینچ کر خط کو جری نے کہہ دیا دو ٹوکیے، بزدلی کا بس تمہارے پھر سے شجرا مل گیا، بزدلی کا بس تمہاری پھر سے شجرا مل گیا، بزدلی کا بس تمہاری پھر سے شجرا مل گیا۔ اور یہ شعر بطور خاص سنیں، کہ چھوڑا ہے نو لاکھ نے دریا کو یہ کہتے ہوئے، چھوڑا ہے نو لاکھ نے دریا کو یہ کہتے ہوئے، بھاگ لو عباس کو اب ٹوٹا نیزہ مل گیا، بھاگ لو عباس کو اب ٹوٹا نیزہ مل گیا۔ اور ہیبت عباس کا یہ بھی کرشمہ بھی سمٹا، وہ ایک لفظ بہت استعمال کیا، اس حوالے سے میرا بھی شعر سن لیں، کہ ہیبت عباس کا یہ بھی کرشمہ دیکھیے، ہیبت عباس کا یہ بھی کرشمہ دیکھیے، ایک چلو میں ہی سمٹا سارا دریا مل گیا، ایک چلو میں ہی سمٹا سارا دریا مل گیا، ایک چلو میں ہی سمٹا سارا دریا مل گیا۔ اب یہاں سے ایک قافیہ استعمال کیا ہے، دیکھ لیے، کہ وہ علم عباس کا ہرگز اٹھا سکتا نہیں، وہ علم عباس کا ہرگز اٹھا سکتا نہیں، جس کی نسلوں میں ذرا بھی الٹا سیدھا مل گیا، جس کی نسلوں میں ذرا بھی الٹا سیدھا مل گیا، جس کی نسلوں میں ذرا بھی الٹا سیدھا مل گیا۔ اور اس جہاں میں ہر مرض سے مل گئی اس کو شفا، عقیدے کا شعر، کہ اس جہاں میں ہر مرض سے مل گئی اس کو شفا، پنجے عباس کا جس کو اتارا مل گیا، پنجے عباس کا جس کو اتارا مل گیا۔ اور یہ تضمین دیکھیں، کہ ہر بلاؤں سے گزر جاتا ہے وہ ہنستے ہوئے، ہر بلاؤں سے گزر جاتا ہے وہ ہنستے ہوئے، پرچم عباس کا جس کو بسایا مل گیا، پرچم عباس کا جس کو بسایا مل گیا۔ اب میں ہر سال 21 سال ہو گئے اپنی انجمن کے لیے ایک شعر ضرور کہتا ہوں، اس جہاں جہاں انجمن کے اراکین ہیں اس شعر کو غور سے سنیں اور یہ شعر دیکھیں، بطور خاص دیکھیں، خاموش نہیں بیٹھیں گے، کہ قابل صد رشک ہے اس دور میں بھی انجمن، قابل صد رشک ہے اس دور میں بھی انجمن، قابل صد رشک ہے اس دور میں بھی انجمن، کامیابی کا اسے ایک اور تمغہ مل گیا، کامیابی کا اسے ایک اور تمغہ مل گیا، کامیابی کا اسے ایک اور تمغہ، قابل صد رشک ہے، قابل صد رشک ہے اس دور میں بھی انجمن، قابل صد رشک ہے اس دور میں بھی انجمن، کامیابی کا اسے ایک اور تمغہ مل گیا، کامیابی کا اسے ایک اور تمغہ مل گیا۔ مختار سوات فرمانے کہ محفل عباس کا کرتے ہیں جو بھی اہتمام، محفل عباس کا کرتے ہیں جو بھی اہتمام، ان کو بخشش کا کشش بے شک وسیلہ مل گیا، کشش کا کشش بے شک وسیلہ مل گیا۔